بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عشرہ ذوالحجہ کا مہینہ شروع ہونے والا ہے، عید کا مہینہ کہیں، ذوالحجہ کا مہینہ کہیں، اور اس مہینے کے پہلے 10 دن، یہ ساری چیزیں بہت ہی مبارک ہیں، اور ان کی برکت، ان کی عظمت، ان کی شان اللہ نے بیان کی، اور اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بیان فرمائی، اور صحابہ کرام سے بھی منقول ہے، ان سے بھی یہ چیزیں ثابت ہیں، اللہ والوں نے بھی ان کا ذکر کیا، اور ان کے اوپر معمول بھی رہا اعمال صالحہ کرنے کا. تو جیسے ہی اس ذوالحجہ کے مہینے کا چاند نظر آتا ہے تو ظاہر ہے کہ ابتدا ہو جاتی ہے اس مہینے کی. جس چیز کی، جس کام کی ابتدا اچھی ہو، اللہ اس کی انتہا بھی اچھی کرتا ہے، اس کے اندر سارے معاملات بھی اچھے ہوتے ہیں. اگر ابتدا ہی اچھی نہیں ہے تو پھر بعد میں صحیح امید نہیں کی جا سکتی کہ میرے لیے خیر و برکت ہوگی. تو ہم نے ابتدا اچھے طریقے سے کرنی ہے. وہ اچھا طریقہ کیا ہے؟ جو علماء سے منقول ہے، اللہ والوں نے بتایا، جیسے ہی چاند نظر آئے یا چاند نظر آنے کی اطلاع مل جائے، آپ نے سب سے پہلے وضو کر لینا ہے، اور وضو کے بعد 11 مرتبہ درود ابراہیم پڑھے، اور اس کے بعد 21 مرتبہ سورہ فاتحہ پوری الحمد شریف سے لے کر آمین تک مکمل سورت پڑھیں، اور اسی طرح پھر 21 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھیں. سورہ فاتحہ میں ہم نے اللہ سے وعدے اور بہت سے اقرار کر لیے کہ اللہ تو ہی ہمارا مالک، خالق، رازق ہے، تیری ہی عبادت کریں گے. اپنے لیے ہدایت کی اس میں دعا بھی مانگ لی، اہدنا الصراط المستقیم، یعنی اے اللہ تو مجھے سیدھے راستے پر چلا. پھر آگے سیدھا راستہ کون سا؟ صراط الذین انعمت علیہم، سیدھا راستہ وہ جن کے اوپر تو نے انعام فرمایا. وہ کون لوگ ہیں جن پہ اللہ کا انعام ہے؟ وہ اللہ کے پیغمبر ہیں، صحابہ کرام ہیں، مع النبیین والصدیقین والشہداء. یہ فرمایا وہ نبی ہیں اللہ کے، وہ صحابہ کرام ہیں، صدیقین سچے لوگ ہیں، شہید لوگ ہیں، جو انعام یافتہ لوگ ہیں. بندہ یہ کہتا ہے کہ یا اللہ ایسے راستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، اور اس راستے سے بھی بچا جن کے اوپر تیرا قہر، تیرا غضب، تیرا غصہ نازل ہوا. وہ کون ہیں؟ فرعون، حامان، ابی بن خلف، شداد، ابو جہل، اس طرح کے جن کے اوپر اللہ کا قہر، اللہ کا غصب، غضب نازل ہوا. اب سورہ فاتحہ میں بندہ یہ اللہ سے اقرار کر لیتا ہے تو کتنی بڑی اونچی چیز ہے. ویسے بھی اگر غور کریں تو ہر نماز میں بھی ہم سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں، نہ پڑھیں تو نماز نہیں ہوتی، نہ فرض ادا ہوتے ہیں، نہ سنت، نہ نفل. اتنی ضروری چیز ہے، اور چاند نظر آتے ہی آپ اس کو 21 دفعہ پڑھیں گے، اور اسی طرح 21 مرتبہ سورہ اخلاص پوری، قل ہو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اس میں آپ اگر پہلے سورت
اخلاص پڑھ لیں تب بھی کوئی حرج نہیں، یا پہلے سورہ فاتحہ پڑھ لیں تب بھی کوئی حرج نہیں. ترتیب ضروری نہیں ہے کہ لازمی پہلے سورہ اخلاص ہی ہو، ترتیب جیسے مرضی رکھیں، لیکن اول آخر 11 11 مرتبہ درود ابراہیم لازمی پڑھیں. اگر زیادہ پڑھ لیں تو وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن کم از کم 11 مرتبہ ضرور ہو. اب اس کے بعد جو آپ دعا مانگیں گے وہ دعا اللہ کے عرش کو ہلا رکھ دے گی، اور آپ کے لیے فرشتے بھی دعا کریں گے، سمندروں کے اندر سارے جانور وہ بھی دعا کریں گے. اب دیکھیں، آپ جب دعا کریں گے آپ کی دعا پہ فرشتے آمین کہیں گے، اللہ آپ کی دعاؤں کو سنے گا، اللہ قبول کرے گا. آپ نے دعا کیا کرنی ہے؟ یا اللہ تو مجھے مستجاب الدعوات بنا دے. مستجاب الدعوات یعنی میری ہر جائز دعا قبول ہو جائے. پھر اپنی اولاد کے لیے دعا کریں، اپنے لیے کریں، ہاں جی، دنیا کی دعاؤں کے علاوہ آخرت کے لیے دعا مانگیں. یا اللہ میری قبر کو بھی جنت کا باغ بنا دینا، جہنم سے مجھے پناہ دینا، اور جنت الفردوس اور جنت الفردوس کے اعلیٰ بالا خانوں میں مجھے جگہ عطا فرمانا. آخرت کی دعائیں مانگیں، دنیا کی آسائی سہولت کی دعائیں مانگیں، انشاءاللہ آپ کی دعائیں قبول ہوں گی. اچھا، ایک بات اس میں اچھی طرح سمجھ لیں، یہ نہیں کہ آپ نے جیسے ہی چاند دیکھ لیا یا اطلاع ملی اسی وقت پڑھیں، بلکہ اگر نئی اطلاع ملتی، جلدی پتہ نہیں چلتا، دیر سے پتہ چلتا ہے، 10 بجے کے بعد، 11 کے بعد، 12 کے بعد، آپ صبح تک یعنی فجر کی اذان ہونے سے پہلے پہلے آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. اسی طرح درود پاک، سورہ فاتحہ اور سورۃ اخلاص، اور آخر میں پھر 11 مرتبہ درود پاک، یہ آپ فجر کی اذان سے پہلے پہلے جب مرضی عمل کر لیں اور دعائیں مانگتے رہیں، انشاءاللہ اللہ کرم کرے گا. اللہ مجھے بھی، آپ سب کو، اور میری محترم ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کو یہ مبارک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز کی اپ ڈیٹ آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. اللہ آپ کا حامی و ناصر رہے. انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کی سہولت کے لیے ہم نے ویب سائٹ تیار کی ہے. اس کا آپ کو سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ ہمارے آپ وظیفے کو اگر انگلش میں پڑھنا چاہیں تب بھی پڑھ سکتے ہیں، اردو زبان میں پڑھنا چاہیں تب بھی آسانی سے پڑھ سکتے ہیں. ویب سائٹ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا. جائیں، ویب سائٹ کا وزٹ کریں، اور ادھر سے آپ آسانی کے ساتھ وظائف پڑھیں.